बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे और खुशबाश भी होंगे। आज का जो टॉपिक है बहुत अहम टॉपिक है और बहुत सिंपल सा टॉपिक है। इसको समझने की ज़रूरत है, लिहाजा आप जब वीडियो सुन रहे हैं तो बिल्कुल ध्यान से और गौर से आपने वीडियो सुननी है। ज़रा सी भी आप अगर इसको स्किप कर देंगे तो कोई ना कोई पॉइंट जो है वो निकल जाएगा और वो चीज़ आपसे मिस हो सकती है। ओवर थिंकिंग के बारे में आपको बताने जा रहा हूँ। अक्सर लोगों की ये सोच होती है कि ये ओवर थिंकिंग जो हो अक्सर लोग कर रहे होते हैं, शायद ये बीमार हैं, या हम लोग यानी कि अपने आप पे भी लोग सोच रहे होते हैं शायद मैं ओवर थिंकिंग करता हूँ तो मुझे कोई बीमारी है या कोई ऐसे मामलात हैं। सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूँ, ये ओवर थिंकिंग कोई एक बीमारी नहीं है। ये बस आपकी एक सोचों का एक अंबार होता है या सोचों का एक पहाड़ होता है जो इंसान ने ख़ुद क्रिएट किया होता है, ख़ुद बनाया हुआ होता है। सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि ओवर थिंकिंग होती क्या है। ओवर थिंकिंग होती ये है कि आप किसी बात पर सोच रहे हैं, किसी मसले पर या किसी पॉइंट पर आप सोच रहे हैं। उस सोच को सोचते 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 एक सोच ख़त्म होती है तो दूसरी शुरू होती है, दूसरी ख़त्म होती है तो तीसरी शुरू हो जाती है, और इस तरह करते करते कोई 8-10 सोचें और बेबहार सोचों के अंबार में आप घूम जाते हैं। और वो सोचों का गुंजल जो होता है वो आपके दिमाग में एक जैसे कहते हैं चरखी, डोर वाली चरखी आपने देखी हो कि डोर वाली चरखी की तरह या वो डोर वाले पिने की तरह गुंजल बन जाता है और आप सोचते रहते हैं और एक बहुत बड़ा पहाड़ बन जाता है सोचों का। और आपको ये भी मालूम नहीं होता कि आप जिस बात पर सोचना शुरू आपने किया था वो बात कितनी दूर, कोई 8-10 किलोमीटर दूर वो उस बात को आप छोड़ आए हैं और वो एक नए मसले को आप सोचने पे मजबूर हो गए हैं। ये होती है ओवर थिंकिंग। ओवर थिंकिंग की वजह से आप की जो सोचने की सलाहियत है वो ख़त्म हो जाती है। डिसीजन मेकिंग जो होती है, जो डिसीजन लेने का या फ़ैसला लेने की जो ताकत होती है, जो सलाहियत होती है, वो बहुत कम हो जाती है या ख़त्म ही हो जाती है। आप फ़ैसला जल्दी नहीं ले पाते और ओवर थिंकिंग की वजह से आपको नींद की जो है मुश्किलात का भी आपको शिकार होना पड़ता है कि जब आप सोने लगते हैं तो सोने के वक्त पे भी एक ख़ास टाइम पे जो ओवर थिंकिंग के मामलात हैं वो आपके सामने खड़े हो जाते हैं और आप सोने की कोशिश कर रहे होते हैं लेकिन वो आपको नींद नहीं आ रही होती। फिर आप जो है वो नींद की गोलियों की तरफ जा रहे होते हैं और सुबह या अपने इर्द गिर्द के लोगों को कहते हैं कि मुझे नींद नहीं आती, मैं गोलियां खा रहा हूँ, ये वो अजीब से मामलात में आप जो है ना पड़ जाते हैं। इसको कहते हैं ओवर थिंकिंग, कि आप ओवर थिंकिंग के मामलात में इतने उलझ जाते हैं कि आप वक्त परेशान रहते हैं। इसको कहते हैं ओवर थिंकिंग। मैं कोई बहुत ज़्यादा आपको इसके मसले नहीं बताने लगा कि इसमें बहुत से मामलात हैं, ये बहुत सी पेचीदगियों में मैं आपको नहीं लेके जाने वाला। सिर्फ सिंपल सा मैं आपको ये मामला बताऊंगा। ओवर थिंकिंग से अगर आप बचना चाहते हैं, सिर्फ अपने आप को फोकस करें, फोकस करना सीखें। दिमाग के जो है आपने अपने आप को कंट्रोल करना है। अगर आप जो है किसी को अगर आप थप्पड़ मार देते हैं, वो शख्स उल्टा आपको पकड़ता है या कोई उससे हाथापाई हो जाती है, तो आप जो छुड़ाने वाले हैं उनको आप कहेंगे कि भाई मैंने इसको थप्पड़ नहीं मारा, बस मेरा हाथ उठा और मेरे हाथ ने धड़म करके इसको एक चपेट मार दी। कोई भी आपकी बात को नहीं मानेगा, कोई भी आपकी बात को तस्लीम नहीं करेगा कि यार ये बात कैसे कर रहा है कि आपका अपना हाथ है और आपके अपने हाथ पे कंट्रोल नहीं है। इसी तरह जिस तरह आपके अपने हाथ पर कंट्रोल है तो इसी तरह आपने अपने दिमाग को कंट्रोल करना है, आपने अपने दिमाग की सोचों को कंट्रोल करना है। आपने फोकस करना है कि आप क्या सोच रहे हैं, कितना सोचना है, कितने मिनट सोचना है। अपने आप को आप एक टाइम दीजिए कि अगर आप किसी बात पर आप सोचना है तो आप टाइम दीजिए कि यार मैंने 5 मिनट के अंदर अंदर इस सॉल्यूशन का हल निकालना है। 5 मिनट बस आप लिख दें, बड़ा सा करके आप कॉपी के ऊपर या पेज के ऊपर लिख दें कि 5 मिनट है और ये पॉइंट है, ये सवाल है, मेरे आगे ये मसला है और मैंने 5 मिनट से ज़्यादा इसके बारे में नहीं सोचना। और आप बस उसी मसले को हल करने में आप लगे रहें कि मैंने सिर्फ 5 मिनट में इसका हल निकालना है। और उसके बाद आपने
جو ہے اپنے دماغ کو جو کنٹرول کرنا ہے، دماغ کو آپ نے اس طرح سے کنٹرول کرنا ہے. اگر میرے سامنے یہاں پہ کوئی بچے کھیل رہے ہیں تو میں اگر یہ ویڈیو بنا رہا ہوں تو میرا فوکس صرف اور صرف ویڈیو کے لیے ہے، ویڈیو کے اوپر میرا فوکس ہے، نہ کہ یہ یہاں پہ اگر بچے کوئی کھیل رہے ہیں تو میرا فوکس ان بچوں کے اوپر نہیں ہوگا. یا اگر یہاں پہ بچے کھیل رہے ہیں تو میرا فوکس صرف بچوں کی طرف ہوگا. یا اگر میں پانی پی رہا ہوں تو پانی پیتے ہوئے صرف میرے سامنے صرف پانی کا ایک گلاس ہوگا، اور اس گلاس کو یا اس پانی کو پیتے ہوئے میں نے انجوائے کرنا ہے کہ یار میں پانی پی رہا ہوں. یا اگر آپ آئس کریم کھا رہے ہیں یا کولڈ ڈرنک پی رہے ہیں تو صرف آپ کا دھیان، آپ کا فوکس اس آئس کریم کے اوپر ہونا چاہیے، اس بوتل کے اوپر ہونا چاہیے، نہ کہ ارد گرد کے ماحول کے اوپر. صرف آپ نے اپنے آپ کو جو ہے سوچنے کے لیے صرف آپ نے فوکس کرنا ہے. ارد گرد کی باتوں کو آپ نے بالکل بھی نہیں سوچنا. مطلب کہنے کا یہ ہے کہ صرف آپ نے اپنے آپ کو، اپنے دماغ کو کنٹرول کرنا ہے، دماغ کی سوچوں کو کنٹرول کرنا ہے. وہ صرف اس طرح سے کنٹرول کرنا ہے کہ آپ صرف فوکس کریں، فوکس کرنا سیکھیں کسی ایک پوائنٹ پہ. اگر آپ کسی سے بات کر رہے ہیں یا کسی دوست سے، کسی بڑے بھائی سے، بہن سے، اپنے پیرنٹس سے یا اپنی فیملی ممبر سے یا کسی بھی شخص سے اگر آپ بات کر رہے ہیں تو صرف آپ کا فوکس اس شخص کی طرف ہونا چاہیے. اگر آپ بات کرتے ہوئے موبائل یوز کر رہے ہیں تو موبائل کو آف کر دیں، مطلب سائلنٹ پہ لگا کے سائڈ پہ رکھ دیں اور اس کو دھیان سے بات کریں اس شخص سے. اگر کسی دوست سے بات کر رہے ہیں تو اس دوست کی آپ دھیان سے بات سنیں اور اپنے دھیان سے اس کو اپنی بات کا جو ہے وہ بالکل سوچ سمجھ کے جواب دیں. اس طرح جب آپ فوکس کر کے کسی سے بھی بات کریں گے، بات کرنے کے معاملات میں ایک دھیان رکھیں گے تو آپ جس کے ساتھ بات کر رہے ہوں گے اس کو آپ کے ساتھ بات کرنے میں بھی جو ہے مزہ آئے گا. اور جب پہلی ملاقات ہوگی تو دوبارہ بھی اس شخص کو آپ سے بات کرنے میں مزہ آئے گا اور وہ دوبارہ آپ سے ملنے کی چاہت رکھے گا کہ وہ آپ سے بات کرے. ہمارے اسلام میں بھی ایک بہت ہی آسان حل بتایا گیا ہے جو میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں. صرف وہ حل ہے نماز. اگر آپ نماز پڑھتے ہیں، نماز میں صرف ہمارا جو فوکس ہوتا ہے وہ اللہ اور اس کی ذات پر ہوتا ہے، مطلب اللہ تعالیٰ کے اوپر ہوتا ہے کہ ہم فوکس کر رہے ہیں. ہمارے ذہن میں صرف یہ ہونا چاہیے کہ ہم نماز پڑھ رہے ہیں، اللہ کی ذات ہے، صرف اس کو ہم سجدہ کرنا ہے. اگر ہم سیدھے کھڑے ہوئے ہیں تو ہمارا دھیان سجدے کی، ہماری نگاہیں سجدے کی طرف ہوتی ہیں کہ سجدہ جس طرف کرتے ہیں ہماری نگاہیں اس طرف ہوتی ہیں. جب ہم رکوع کی طرف جاتے ہیں تو ہماری نگاہیں انگوٹھوں کے نخون ہوتے ہیں ان کی طرف ہوتی ہیں. جب ہم قیام میں جاتے ہیں، قیام میں جانے کے بعد ہماری نگاہیں جو ہوتی ہیں وہ ہماری جھولی کی طرف ہوتی ہیں. اور جب دعا مانگتے ہیں تو ہماری نگاہیں ہماری ہاتھوں کی طرف ہوتی ہیں. لیکن ہمارا جو فوکس ہوتا ہے وہ صرف اور صرف اللہ اور اس کی ذات کی طرف ہوتا ہے. یہ ایک بہترین عمل ہے اپنے دماغ کو ایک جگہ پر مخصوص مقام پر رکھنے کا، فوکس کرنے کا، دھیان لگانے کا. اس کو میڈیٹیشن بھی ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایک میڈیٹیشن ہے. یہ ایک بہت اچھا عمل ہے. بڑے بڑے جو سائیکیٹرسٹ جو ہیں یا بڑے بڑے جو نامور لوگ ہیں جو اس چیز کی ٹریننگ دیتے ہیں میڈیٹیشن کی، تو یہ ہمیں ادھر ادھر جانے کی ضرورت بھی نہیں ہے. میڈیٹیشن کا عمل ہمیں اللہ پاک نے، ہمارے اسلام نے ہمیں سکھایا ہوا ہے، اور وہ میڈیٹیشن کا عمل ہے کہ ہم نماز میں فوکس کریں. آپ نماز پڑھیں، یہ ایک بہترین عمل ہے. اس کے علاوہ ڈپریشن، انگزائٹی کے معاملات جو ہوتے ہیں، جن لوگوں میں حد سے زیادہ بڑھ جاتے ہیں یا جن لوگوں کو اکثر پینک اٹیکس وغیرہ ہوتے ہیں، تو ان کو چاہیے کہ وہ کسی خاص اسپیشلسٹ کے پاس جائیں، کسی تھیراپسٹ کے پاس جائیں، کسی سائیکولوجسٹ کے پاس جائیں جو اس کا ٹریٹمنٹ کرتے ہیں، جو اس کے بارے میں جانتے ہیں، جو اس کی سمجھ بوجھ رکھتے ہیں. آپ ان کے پاس جائیں اور اپنا علاج کروائیں. یہ معمولی سی بیماری ہوتی ہے، کوئی اتنا بڑا پہاڑ نہیں ہوتا. اکثر لوگ سمجھتے ہیں کہ سائیکولوجسٹ کے پاس جانے سے یا اسپیشلسٹ کے پاس جانے سے ہمیں سب لوگ جو ہیں وہ پاگل سمجھیں گے، ہمیں پاگل کہنا شروع کر دیں گے. ایسی بات نہیں ہے، ایسے لوگ پاگل نہیں ہوتے. صرف تھوڑے سے معاملات ہوتے ہیں جو چند دنوں میں حل ہو جاتے ہیں. جیسے کہ ہمیں چوٹ لگتی ہے یا خون وغیرہ نکلتا ہے یا ہڈی کی فریکچرز وغیرہ ہو جاتی ہیں تو ہم کسی خاص اسپیشلسٹ کے پاس جاتے ہیں اور چند مہینوں میں یا چند ہفتوں میں ہم بالکل، یا چند دنوں میں ہم بالکل ٹھیک ہو جاتے ہیں. اسی طرح جو سائیکولوجسٹ ہوتے ہیں یا تھیراپسٹ ہوتے ہیں ان کے پاس جانے سے ہمارے معاملات ٹھیک ہو جاتے ہیں اور چند دنوں میں یا چند
ہفتوں میں ہم بالکل ٹھیک ہو جاتے ہیں، تو ان کے پاس جانے میں بھی کوئی حرج نہیں ہے، کوئی شرم نہیں کرنی چاہیے، آپ ان کے پاس جائیں اور اپنا علاج کروائیں، اس طرح آپ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے۔ جو آپ کی اوور تھنکنگ کی یا ڈپریشن کی یا انگزائٹی کے جو معاملات ہیں وہ آپ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے۔